చంద్రానికోట నియోజకవర్గంలో ఉన్నాం. మహాకూటమి నుంచి ఇక్కడ కాంగ్రెస్ అభ్యర్థికి టికెట్ కేటాయించారు. ప్రస్తుతం చంద్రానికోటలో మజ్లిస్ కంచుకోట అని చెప్పుకోవచ్చు. ఇక్కడ ఈసారి కాంగ్రెస్ పార్టీ రంగంలో రావడంతో పాటు ఇతర రాజకీయ పార్టీలు మొత్తం ఏకితాటిపై వచ్చి ఎంఐఎంని ఎదుర్కొంటున్నామనేసి ఇప్పటికే బహిరంగ చర్చ అయితే నడుస్తుంది. ప్రస్తుతం కొంత మాట్లాడిన ఈ సమస్య గారు ఉన్నారు. ఈసారి సార్, మీ తమిళ మానేశ్వర కాంగ్రెస్ పార్టీ క్లియర్ అయ్యాయి. ఒకసారి హోంకి ఖిద్మా సమాజీ ఖిద్మాత్ కింద కాఫీ ఆప్ అహం రూల్ రహా ఇస్ బార్ మైదాన్ ముఖాబ్లా హై సియాసీ పార్టీ లేకర్ కైసా రహేగా సార్ ఇస్ బార్ ముఖాబ్లా? میرا مقابلہ بہت اچھا رہے گا. مقابلہ بھی نہیں مانتا ہوں میں, کیونکہ مقابلہ میں نہیں مانتا ہوں. اس کے اندر عوام کا نمائندہ بننے کے لیے جا رہا ہوں میں, عوام کا خدمت گزار خادم بننے کے لیے جا رہا ہوں. اگر عوام مجھے چنے گی, اور ضرور چنے گی, عوام اب کے بار چینج چاہتی ہے, یہیں پر نہیں سارے تلنگانہ میں چینج آئے گا. اب کے انشاءاللہ تلنگانہ میں کانگریس حکومت آئے گی, اور کانگریس کے جو پالیسیز رہیں گے وہ بہترین پالیسیز رہیں گے. اگر ہم اس کا حصہ بنیں گے تو یہاں کی اپنے ایریے کو ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ یہاں ہاسپٹلس اور یہاں پہ ایجوکیشن کے لیے بھی ورک کریں گے, اور یہاں کے جو نوجوان اسپورٹس کر رہے ہیں انہیں اسٹیٹ لیول میں جو بھی اگر میڈل ملتا ہے, گولڈ میڈل لیتے ہیں, تو ہم ان کو گورنمنٹ کی طرف سے جاب دلانے کی پوری کوشش کریں گے. اور ہماری اگر گورنمنٹ بنتی ہے تو اور آگے جو بھی یہاں کے گورنمنٹ کے اسکیمات ہیں ہم اس علاقے میں بخوبی ایمانداری سے کام کریں گے. آپ سماجی خدمات کرتے کرتے آپ سیاست میں آ گئے سر, سیاسی چٹانوں سے کیسے ٹکرائیں گے آپ؟ دیکھیے صاحب, سیاست چٹان نہیں ہوتی ہے, ووٹر چٹان ہوتا ہے. اس کے ووٹ میں اتنا دم ہوتا ہے, اچھے اچھے چٹانوں کو منسٹر کو اتار کے عام آدمی بنا دیتی ہے اور عام آدمی کو منسٹر بنا دیتی ہے. تو میں سب سے بڑی چٹان عوام کے ووٹ میں مانتا ہوں, عوام کی طاقت کو مانتا ہوں. آج عوام چینج چاہتی ہے, کتنا بھی بڑا سیاست دان رہنے دو, اس کی سیاست صرف عوام سے چلتی ہے. آج عوام میرے ساتھ ہے اور مجھے جتائے گی انشاءاللہ. وہ لوگ میرے کو بارہا بول رہے تھے کہ بھائی آپ آگے ٹھہرو, ہم آپ کو جتائیں گے. آج ان کے بیچ ہوں اور میرے ساتھ سارے نوجوان اور مہیلائیں اور بزرگ جڑے ہیں, اور سب کی دعا ہے اور مجھے ووٹ ڈالنے کا وعدہ کیا ہے. انشاءاللہ میں یہاں سے آپ کو اچھی میجارٹی سے جیت کے بتاؤں گا. جی سر, صاحب ایک آخری سوال ہے, ایسا کون سا ڈیولپمنٹ رکے ہوئے آپ کے چنائے گھنٹے والے علاقے میں, اگر آپ جیت بھی جاتے ہیں تو ڈیولپمنٹ کس ٹائپ کا رہے گا؟ دیکھیے یہاں پہ اگر کالجوں کی ضرورت ہے, اگر ہم یہاں پہ گورنمنٹ کی طرف سے لاتے ہیں اور گورنمنٹ اسکولس لاتے ہیں, جیسے گورنمنٹ کے اسکولس میں جو فیسلٹیز نہیں ہیں, ہماری طرف سے پوری کوشش کریں گے ایمانداری سے کہ یہاں پہ جو گورنمنٹ پرائیویٹ اسکول آج جیتے ہوئے ہیں, ایم ایل اے صاحب پڑھا رہے ہوں گے کچھ لوگوں کو فری, کل اگر ہار گئے تو ان لوگوں کو پھر بولیں گے بھائی اب میرے پاس بجٹ نہیں ہے میں نہیں پڑھاؤں گا. اگر وہی گورنمنٹ کے پکے اسکول بن جائیں گے اور ہم اس کو صحیح طریقے سے چلائیں گے تو سوو نہیں ہزاروں بچے فری میں پڑھیں گے, ان کی تعلیم ہوگی اور ان کی ترقی ہوگی. اور یہاں کے ایریے کے اندر بھی جو اکنامیکل بہت اکنامک پرابلم بھی ہے اور بنیادی سہولتیں جیسے روڈ ہے, ڈرینیج ہے, کئی چیزیں ایسی ہیں آپ چل کے دیکھ سکتے ہیں. مین چندرائن گٹا ٹو بارکس روڈ کئی سالوں سے پینڈنگ پڑی ہوئی ہے, آدھی روڈ پہ لوگ چل رہے ہیں, کئی ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں وہاں پہ. ہمیشہ چندرائن گٹا ٹو بارکس ٹریفک جام رہتا ہے. ایسے کئی چیزیں ہیں جو یہاں پہ نہیں ہوئی, ہم انشاءاللہ اس کو ایمانداری سے پوری کریں گے. సుదీర్ఘ కాలం నుంచి అనేక సమస్యలతో చంద్రాయణ కూడా నియోజకవర్గం సతమతం అవుతుంది. నేను డెఫినెట్లీగా గెలిస్తే ఇక్కడ ఉన్న పరిస్థితులు మొత్తం తీర్చిస్తాను, చంద్రాయణ కూడా నియోజకవర్గం తలరాత కూడా మార్చేస్తాను అనేసి ఈ సమస్యలు అంటున్నారు. కెమెరామెన్ నరసింహారావుతో నూర్ మొహమ్మద్, టీవీ వన్, హైదరాబాద్.